और तुम्हारा मामूल एक ही मामूल है, ला इलाहा इल्लल्लाहु
नहीं है कोई माबूद बरहक सिवाय उसके, अर्रहमान अर्रहीम, वो इंतहाई मेहरबान है और इंतहाई रहम करने वाला है। और मैंने पिछले दर्स में ये बताया था कि रहमान का ताल्लुक दुनिया से है कि अल्लाह ताला अपने फरमा बरदारों, नाफरमानों, मुती आसी सबको रिज्क देता है। यही वजह है जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह ताला तो इस शहर के रहने वालों को रिज्क अता फरमा, जो इसके फरमा बरदार हैं उनको भी, तो अल्लाह ने फरमाया नहीं, जो नाफरमान है उनको भी दूंगा और फिर उन्हें आखिरत में अजाब अलीम से दो चार कर दूंगा। इसलिए कि जब अल्लाह ने पैदा किया है तो रिज्क का उसने जिम्मा ले लिया है, जब पैदा किया तो रिज्क का जिम्मा ले लिया है, चाहे कोई फरमाबरदार हो चाहे नाफरमान हो। चुनांचे रहमान का ताल्लुक दुनिया से और रहीम का ताल्लुक आखिरत से है कि अल्लाह ताला वहां अपने फरमाबरदारों और अपने प्यारों को नवाजेगा। अब उसके लिए दलील दी जा रही है, इन नफीखल के समावा की वल्लर्ज, यकीनन जमीन व आसमान की पैदाइश में, वख्तिलाफ इल्लैल व नहार, और शबो रोज के आने और जाने में उसकी गर्दिश में, वल्फुल की लती तजरीफ इल बहर, और बड़े बड़े जहाजों के समंदर में चलने से, बिमा यन्फाउन्नासा, उनके चलने से लोगों को फायदा पहुंचता है, लोगों के लिए साजो सामान लेकर आते हैं, लोगों को एक मुल्क से दूसरे मुल्क पहुंचा देते हैं, सहूलियात फराहम कर देते हैं, वमा अंज़लल्लाहु मिनस्समा, और जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से नाजिल फरमाया, बारिश, फाहिया बिहिल अर्ज़ बाद मौतिहा, तो उसने जमीन को जिंदा कर दिया उसकी मौत के बाद, वबस्तफिया मिन कुल्ल दाब्बतिन, और उसने जमीन में बहुत सारे चौपाए फैला दिए, व तसरीफ़ रियाह, और हवाओं को चलाया, व सहाबिल मुसख्खर बैन समाई वल अर्ज़, और बदलियों को मुसख्खर कर दिया जमीन व आसमान के दरमियान, लआयात लिक़ौमिन याक़िलून, ये जरूर बिज़रूर निशानियां हैं अक्ल रखने वाली कौम के लिए। जमीन व आसमान की पैदाइश किसी से भी पूछिए, जमीन को किसने पैदा किया, तो हाथ ऊपर उठा देगा ऊपर वाले। हम मुसलमान कहते हैं अल्लाह ने, लेकिन जो अल्लाह ताला को नहीं मानता इस नाम से, वो भी अपना हाथ ऊपर कर देता है। और जाहिर है कि आसमान की पैदाइश, कितना बड़ा आसमान है और बगैर सुतूनों के है, और फिर उस आसमान में जमीन जैसे न जाने कितने सैयारे हैं, सूरज, चांद, जुहल, मुश्तरी, जोहरा, वतारिद, और न जाने कितने सैयारे, बड़े बड़े सैयारे हैं, सब आसमान में हैं, और सितारों का कहकशा, उनकी झुरमुट, एक एक सितारा पूरी जहान है, ये सब अल्लाह तबारक व तआला ने इसी आसमान में जड़ दिए हैं। अल्लाह ने फरमाया, वलकद ज़य्यन्ना समाअ दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब, हमने समाए दुनिया को संवार दिया है सितारों की जीनत के जरिए से, वहिफ़्ज़ मिन कुल्ले शैतानिन मारिद, और इन सितारों को बतौर हिफाजत हमने लगा दिया है हर सरकश शैतान के लिए, कि जब कोई शैतान आसमान से करीब होना चाहता है तो ये सितारा टूट करके उसको मार देता है। इसीलिए हुक्म है कि जब तुम सितारे को टूटते हुए देखो तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ लिया करो। तो ये आसमान कितना बड़ा आसमान, और बगैर किसी सुतून के, ये दलील है कि इसका साने, इसका कोई पैदा करने वाला है और वो अल्लाह है। और क्या फरमाया, वल अर्ज़, और इतनी बड़ी जमीन, और जमीन में जमीन का हमवार होना, और बीच बीच में पहाड़ों का जमा दिया जाना, और समंदरों का बीच में जारी होना, छोटे छोटे दरियाओं और नहरों का और चश्मों का उबलना, ये इस बात की दलील है कि इसका कोई सानिया है और वो अल्लाह है, क्योंकि उसके अलावा और किसी के अंदर दम नहीं, उसके अलावा किसी में दम नहीं, उसके अलावा जिनकी लोग पूजा करते हैं, एक देवी देवताओं की पूजा होती हो, जिसकी भी पूजा होती हो, मा यम्लिकून मिन कितमीर, ये खजूर की गुठली के ऊपर जो झिल्ली लगी रहती है, उस झिल्ली के भी मालिक नहीं है।
खजूर की गिठली में जो सुराख है उस सुराख के भी मालिक नहीं है। देवी देवताओं के नाम पे जो चढ़ावे चढ़ा दिए जाते हैं उन चढ़ावों को मक्खियां आके खा जाती हैं, चूहे आके खा जाते हैं और वो उसको रोक नहीं सकते। और वो जिन्हें हम अल्लाह के नेक बंदों में से जिन्हें हम बहुत माफोकुल फितरत मानते हैं और ये समझते हैं कि साहब उनके अंदर अल्लाह ताला ने कुछ अपनी कुदरत से कुछ उनको दे दिया है, वो भी किसी चीज के मालिक नहीं। कई दफा ऐसा होता है, जैसे देखिए कश्मीर में एक बड़ी दरगाह है हजरत बल, पूरा कश्मीर उनको मानता है, उनका अकीदत मंद है, लेकिन कश्मीर न जाने कब से बारूद पर है, कुछ नहीं, वो कुछ नहीं कर रहे दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में, हाँ हो रहा है लेकिन कुछ नहीं। वहां अल्लाह के बहुत से बरगुजीदा बंदे मदफून हैं लेकिन वो कुछ नहीं कर सकते। पूरा इराक तहोबाला हो गया, अफगानिस्तान में बहुत सारे अल्लाह के नेक बंदे मदफून हैं लेकिन कुछ नहीं हो रहा, इसलिए कि कुदरत कामिला अल्लाह के अख्तियार में। तो ये इतनी बड़ी जमीन, इसका मालिक सिर्फ अल्लाह है। वख्तिलाफ़ अल्लैल वन्नहार, और शबो रोज की गर्दिश, दिन और रात का आना और जाना, ना रात अपने वक्त से पहले आ सकती है ना दिन अपने वक्त से पहले जा सकता है, कोई नहीं जा सकता। और आप देखते हैं कि ठंडियों में रात बड़ी हो जाती है और दिन छोटा हो जाता है, और गर्मियों में रात छोटी हो जाती है और दिन बड़ा हो जाता है। और आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि सूरज ने चांद को दबोच लिया हो, और यह भी कभी ऐसा नहीं हुआ कि दिन अपने वक्त से पहले आ गया हो, रात अपने वक्त से पहले चली गई हो। अल्लाह ने फरमाया लशम्सु यंबगी लहा अन तुद्रिकल कमर वलल्लैलु साबिकुन नहार वकुल्लुन फी फलकिन यसबहून। सूरज के लिए मुमकिन ही नहीं है कि चांद को दबोच ले, उसको पकड़ ले, और रात दिन से पहले नहीं आ सकती, तो ये मुमकिन ही नहीं है। तो वही फरमाया, और जब से कयामत, जब से दुनिया शुरू हुई और कयामत की सुबह तक ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा, उसमें कोई खलल वाकई नहीं होगा। वल्फुल्किल्लती तजरी फिल बहर, और ये बड़े बड़े जहाज जो समंदरों में चलते हैं, बिमा यनफरुन नासा, जिनसे कि लोगों को फायदा पहुंचता है, लोगों का सामान इधर से उधर, रिज्क, अशियाए खुर्दनी, खाने पीने की चीजें, इस्तेमाल की चीजें इन जहाजों के जरिए आती जाती हैं। आज भी आलमी तजारत का तकरीबन 80% मामला समंदरी जहाजों पर है, 80% मामला समंदरी जहाजों पर है, समझ रहे हैं? हकीकत हो कि ना हो, लेकिन उसका बहाना बनाकर एक हफ्ते से लूट रहे हैं लोग। जो चीजें 100 रुपए की थी वो 125 रुपए की हो गई, क्या कह कह रहे कि साहब वो जंग का माहौल है और चीजें बड़ी मुश्किल से आ रही हैं। यही चीज है। आज भी आलमी मईशत का दारो मदार समंदरी जहाजों पर है। वही कहा गया वल्फुल की लती तजरी फिल बहर बिमा यनफउन नास, और बड़े बड़े जहाज जो समंदरों में चलते हैं जिससे कि लोगों को फायदा पहुंचता है। ये जहाजों का समंदर में चलना अल्लाह की निशानियों में से, अल्लाह चाहे उसके खिलाफ हवाएं चला दे और वो डूब जाए, और ऐसा होता है। एक जमाने में तो बादबानी कश्तियां होती थी, आज बड़े बड़े इंजन लगे हुए हैं, लेकिन आए दिन आप सुनते रहते हैं कि जहाज डूब गया, क्या है? आगे क्या फरमाया वमा अंजल अल्लाह, और एक निशानी ये बताई गई
کہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے نازل فرمایا بارش، تو بارش کا نازل کرنا بھی اللہ کی قدرت کاملہ سے ہے، اللہ کے علاوہ اور کوئی بارش نہیں نازل کر سکتا، اور کب بارش نازل ہوگی اس کا کسی کو پتہ بھی نہیں۔ فاحیا بھی الارض بعد موتها، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بارش کے ذریعے مردہ زمین کو زندہ کر دیا، وہ زمین جو خشک ہو گئی تھی، جس نے اگانے اور اوپج کی صلاحیت ختم کر دی گئی کر دی تھی، زمین بیچ بیچ سے پھٹ گئی تھی، اس کی نمی جاتی رہی تھی، آسمان سے بارش نازل ہوئی، زمین نے اس بارش کو اپنے اندر جذب کر لیا، کھینچ لیا، اور اس کے بعد پھر اس زمین سے گھاس پھوس اگ گئے، کسان اس کو جوتتا ہے، اس میں بیج ڈال دیتا ہے اور فصل اگ جاتی ہے، غلہ اگ جاتا ہے، اور گڑھا کھود کر کے اور اس میں درخت لگا دیتے ہیں، درخت بڑا ہو کر کے پھل پھول دیتا ہے، یہ سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ، اور اللہ کی قدرت کاملہ کی ایک نشانی یہ ہے کہ اس نے تمام طرح کے چوپائے زمین میں پھیلا دیا، درندے، پرندے، چرندے، ہاں رینگنے والے، اڑنے والے، سب پھیلا دیا، اور انسانوں کی خدمت کے لیے ان کو مکلف کر دیا۔ وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ، ان میں سے بہت سے چوپایوں سے انسان اپنے بوجھ جھلاتا ہے، بہت سے چوپایوں کو انسان بطور غذا استعمال کرتا ہے، بہت سے چوپایوں کو انسان شکار کے لیے استعمال کرتا ہے، نگرانی کے لیے استعمال کرتا ہے، یہ سب اللہ کی قدرت کاملہ کی دلیل ہیں، اس کی توحید کی دلیل ہیں۔ وَتَصْرِیفِ الرِّیَاحِ، اور ہواؤں کو جو وہ چلاتا ہے، بارش سے پہلے جو خوشگوار ہوا چلتی ہے، ٹھنڈی ہوا چلتی ہے، جو پتہ دیتی ہے، آج اسی ہوا کے ذریعے موسمیات والے خبر دیتے ہیں کہ صاحب بارش نازل ہونے والی ہے، اسی مانسون کے ذریعے، مانسون نہ چلے تو کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تو تصریف الریاح، اور ہواؤں کا چلنا، ان ہواؤں میں سے بعض ہوتی ہیں جو خوشگوار ہیں، ان میں برکت ہے، بھلائی ہے، اور بعض ہوتی ہیں جو جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی، وہ بطور عذاب بھیج دی جاتی ہیں، بگولا ہے، باؤنڈر ہے، اور ایسی جو ہے گرم ہوائیں، لو والی ہوائیں ہیں۔ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کی قدرت کاملہ میں سے ایک بدلی ہے جو زمین و آسمان کے بیچ ہے، بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، یہ بارش کو لیے ہوئے ہے، لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ، یہ ضرور بھی ضرور نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے۔ اب آپ دیکھیے، اس میں اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی پیدائش کا ذکر کیا، شب و روز کی گردش کا ذکر کیا، کشتیوں کے سمندروں میں چلنے کا ذکر کیا جسے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، آسمان سے بارش نازل کرنے کا ذکر کیا جس سے اللہ تعالیٰ روئے زمین کو، جو مردہ زمین ہے اس کو زندہ کر دیتا ہے، اور اس میں پھر چوپایوں کو پھیلا دیا، اور ہواؤں کو بھیجنا، اور پھر بدلی جو زمین و آسمان کے درمیان ہے، جو پانی کو لیے لیے پھرتی ہے، یہ سات نشانیاں، ان میں سے کوئی نشانی ایسی نہیں ہے جو بہت زیادہ علم کی متقاضی ہو، عام آدمی اس کو سمجھ سکتا ہے، کامن سنس جس کے پاس ہے اس کو سمجھ سکتا ہے کہ یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کے توحید پر دلالت کرتی ہیں۔ اسی لیے شاعر کہتا ہے وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آیَةٌ تدل على انه واحد، ہر چیز میں ایک نشانی موجود ہے جو یہ دلالت کرتی ہے کہ اللہ ایک ہے، اس کا صانع ایک ہے، اس کا پیدا کرنے والا ایک ہے۔ اب ظاہر ہے ان نشانیوں کا تقاضا یہ تھا کہ لوگ اللہ کے برگزیدہ بندے بنتے، اس کے فرما بردار بندے بنتے، اور اس کے حکموں کے مطابق عمل کرتے، لیکن اس کے باوجود انسانوں کا ایک بڑا طبقہ یہ ہے، اللہ کا نافرمان ہے، اسی کی کھاتا ہے، اس کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا ہے، لیکن اس کا نافرمان ہے۔ پھر ان کی مثال بیان کی گئی، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا ہمسر بناتے ہیں، ہم پلہ لوگوں کو بناتے ہیں، جو دوسروں کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں اس کا بالمقابل سمجھتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے، یحبونہم کحب اللہ،
وہ ان معبودان باطلا سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کی جاتی ہے ویسے اللہ سے محبت کرتے ہیں. آج دنیا میں جو بھی غیر اللہ کے سوا جن کی بھی پوجا کی جاتی ہے, جن کی بھی عبادت کی جاتی ہے, ان کے جو بھی پجاری ہیں وہ ان سے ایسے ہی محبت کرتے ہیں جیسے ایک مسلمان اللہ سے محبت کرتا ہے. جبکہ حق کیا تھا کہ جب تمام کائنات کو رچانے اور بسانے والا, سارے انعامات و اکرامات برسانے والا اور زندگی دینے والا صرف اللہ ہے, تو محبت بھی صرف اللہ سے ہونی چاہیے, بس اس کے علاوہ کسی سے نہیں. تو وہی کہا گیا کہ لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو بناتے ہیں اللہ کے علاوہ ہمسر, یحبونہم کحب اللہ, وہ ان ہمسروں سے, وہ ان ہم پلہ ہستیوں سے ایسے ہی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کی جاتی ہے. لیکن اہل ایمان کا کیا طریقہ ہے؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں وہ سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذاق طعم الایمان, اس شخص کو ایمان کی حلاوت اور چاشنی مل گئی جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بحیثیت رب راضی ہو گیا اور اس سے محبت کرنے لگا اور دین سے بحیثیت, اسلام سے بحیثیت دین راضی ہو گیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بحیثیت نبی راضی ہو گیا. اس نے ایمان کا مزہ لو, اس کی چاشنی پا لی. ایسی فرمایا کہ تین خصلتیں ایسی ہیں کہ اگر کسی کے اندر پائی جائیں تو وہ ایمان کا مزہ پائے جائے پالے گا. اسی میں یہ بتایا گیا ان یکون اللہ و رسولہ احب الیہ مما سواہ, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے سب سے زیادہ محبوب ہیں, ان دونوں کو چھوڑ کر سب سے زیادہ محبوب, بس اللہ اور اس کے رسول سب سے زیادہ محبوب پوری دنیا میں. وہی کہا والذین آمنوا اشد حبا للہ, وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں وہ اللہ سے سخت محبت کرتے ہیں. ولو یرى الذین ظلموا اذ يرون العذاب ان القوۃ للہ جميعا, اور کاش کی دیکھ لیں وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ہے, جنہوں نے شرک کیا ہے, کاش کی دیکھیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ہے, اذ يرون العذاب, جب وہ عذاب کو قیامت کے دن دیکھیں گے تو کیا سمجھیں گے, ان القوۃ للہ جميعا, کہ قوت کل کی کل, طاقت کل کا کل اللہ کے لیے ہے, بس کسی کا کچھ نہیں. یہ ارے ان کو ہم جو پوجتے رہے, ان کو ان کی جو جے جے کار لگاتے رہے, ان کے نام کا کلمہ پڑھتے رہے, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, سب کچھ اللہ کا ہے. ان القوۃ للہ جميعا, سارا کا سارا اللہ کا ہے. وان اللہ شدید العذاب, اور یہ کہ اللہ تبارک و تعالی سخت عذاب دینے والا ہے. لیکن اب وہاں جب دیکھ لیں گے اور یہ اقرار کر لیں گے تو اب ان کا اقرار کس معنی میں, دنیا میں اپنی اصلاح کر لیے ہوتے تو نجات پا جاتے, لیکن وقت گزر گیا تو اب کیا کر سکتے ہیں. آگے فرمایا استبرا الذین تبعوا من الذین تبعوا, جبکہ برات کا اظہار کر دیں گے وہ لوگ جن کی پیروی کی جاتی رہی, جن کی پوجا کی جاتی رہی, جن کی پیروی کی جاتی رہی, کل قیامت کے دن وہ اپنے پجاریوں سے برات کا اظہار کر دیں گے, صاف کہہ دیں گے اللہ تعالی انہوں نے ہماری عبادت نہیں کی, یہ تو جنوں کی پوجا کر رہے تھے, یہ تو سامنے جن نے آج بھی لوگ شیطانوں سے دور بھاگتے ہیں, جو غیر مسلم ہیں وہ بھی شیطانوں سے دور بھاگتے ہیں. تو شیطان اگر اپنی پوجا کہتا تو کوئی نہیں کرتا, لیکن اس نے دوسرے مجسمے ان کے سامنے کر دیے, ان کی پوجا ہو رہی ہے, تو وہ کہیں گے اللہ انہوں نے ہماری کہاں پوجا کی, یہ تو جنوں کی پوجا کرتے تھے, ہماری کہاں. وہ برات کا اظہار کریں گے, جیسے ایک مخلوق ہے جو فرشتوں کی پوجا کرتی ہے, ایک مخلوق ہے جو دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرتی ہے, ایک مخلوق ہے جو کسی نہ کسی درجے میں بزرگوں کی, پیروں فقیروں کی پوجا کرتی ہے. یہود عزیر علیہ السلام کی پوجا کرتے کہتے تھے اللہ کے بیٹے ہیں, نصارہ عیسیٰ علیہ السلام کی پوجا کرتے اور کہتے اللہ کے بیٹے ہیں, لیکن کل قیامت کے دن یہ سارے کے سارے لوگ برات کا اظہار کر دیں گے. آج ہم نے اپنے بزرگوں سے جو بلا وجہ کی امیدیں لگائی ہوئی ہیں اور ان سے ہم مانگ کر کے شرک کر رہے ہیں, کل کے دن وہی ہمارے خلاف کہہ دیں گے اللہ ہم نے تو ان کو حکم نہیں دیا تھا,
हमने इनसे नहीं कहा था कि हमें पुकारना मुश्किल ने या फलां अल मदद नहीं कहा, हमने कभी नहीं कहा था। वो तो अल्लाह के नेक बंदे थे, गुजर गए, वो भला ऐसी बात कैसे कह सकते जिनको अल्लाह जो अल्लाह ताला ने हुक्म ही नहीं दिया है, वो क्यों कह सकते हैं, नहीं कहा उन्होंने। तो वही इस्तबर्रा अल्लज़ीन तबिउ, जबकि बरात का इजहार कर देंगे वो लोग जिनकी पैरवी की गई थी। किससे बरात का इजहार करेंगे? मिन अल्लज़ीन तबिउ, उन लोगों से जिन्होंने पैरवी की थी। वराउल अज़ाब, और अब ये लोग जिन्होंने पैरवी की थी वो अज़ाब को खुली आंखों से देख लेंगे। वतक़त्तअत बिहिमुल असबाब, और सारे रिश्ते नाते कट जाएंगे, सारी मोहब्बतें कट जाएंगी, सारी अकीदतें खत्म हो जाएंगी, कुछ नहीं, सब खत्म हो जाएगा मामला। वतक़त्तअत बिहिमुल असबाब, कोई किसी के काम नहीं आएगा, वहां तो सब नफसी नफसी में होंगे। अब उनको याद आएगा तब क्या कहेंगे? وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كرة, اور وہ لوگ کہیں گے جنہوں نے پیروی کی تھی, لو ان لنا كرة, ہمیں باری مل جاتی, ہم دوبارہ دنیا میں اگر لوٹ جاتے, فنتبرأ منهم, ہم بھی ان سے برات کا اظہار کرتے, کما تبرؤوا منا, جیسے آج انہوں نے ہم سے برات کا اظہار کیا, اب جب مشکل گھڑی آ گئی تو دامن جھاڑ لیا کہ صاحب کچھ نہیں, میں کچھ نہیں کر سکتا, اگر دنیا میں ہم بھی بھیج دیے جائیں دوبارہ, हम भी इनको मुंह नहीं लगाएंगे, हम भी इनको छोड़ देंगे ऐसे ही, पर तबर्रा मिनहुम, हम भी इनसे बरात का इजहार करेंगे, कमा तबर्रऊ मिन्ना, जैसे कि इन्होंने हमसे बरात का इजहार किया है। कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु अमालहुम हसरात, ऐसी अल्लाह ताला उनके अमाल को देखेगा कि वो जाय हो गई, हसरत पशीमानी, हाथ मलते रह जाएंगे, कुछ नहीं। कज़ालिका يريهم الله اعمالهم حسرات اعمالهم حسرات, اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی ان کے اعمال کو انہیں حسرت و پشیمانی میں دکھا دے گا, کچھ نہیں کام آ سکے گا۔ وما هم بخارجین من النار, اور وہ جہنم سے نکلنے والے نہیں ہوں گے, کچھ نہیں ہو سکتا, جو ہونا تھا ہو گیا۔ اس لیے ان آیات کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام لوگوں کو جو کسی نہ کسی درجے میں شرک میں مبتلا ہیں, جو کسی نہ کسی درجے میں جو ہے نافرمانی میں مبتلا ہیں, اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں, اس کے سوا کسی اور سے مدد طلب کرتے ہیں, اس کے سوا کسی اور کے لیے نظر و نیاز مانتے ہیں, اس کے سوا کسی اور کے لیے قربانی کرتے ہیں, اس کے سوا کسی اور سے اپنی حاجت روائی کی امید رکھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے ان دونوں آیات میں بہت واضح طور پر بتا دیا ہے, اور بہت دو ٹوک انداز میں بتا دیا ہے, اور کوئی بہت علمی انداز میں نہیں, بالکل واضح, ہر آدمی سمجھ جائے, جس کے پاس معمولی عقل ہے وہ بھی جان جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ہم اہل ایمان کو خصوصاً اور عام انسانوں کو عموماً ان دونوں آیات میں دعوت توحید دی ہے اور شرک سے روکا ہے۔ پہلی آیت میں توحید کی دعوت دی ہے اور دوسری آیت میں شرک سے روکا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو پکا سچا موحد بنا دے, توحید کے تقاضوں کو پورا کرنے والا بنا دے, اور شرک سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بچائے۔ وہ تمام اعمال جو کسی نہ کسی درجے میں ہمیں شرک سے قریب کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان اعمال سے ہماری حفاظت فرمائے, ہم سب کو جب تک زندہ رکھے توحید پر قائم رکھے اور شرک سے محفوظ رکھے۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔